बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 21 नवंबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुमसे अगलों ने कब्रों को सजदागाह बना लिया था, ख़बरदार तुम कब्रों को सजदागाह ना बनाना, मैं इससे तुम्हें मना करता हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और हदीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी की जानिब से हैवी ड्यूटी व्हीकल्स के कानून के तहत नकलो हमल यानी ट्रांसपोर्ट से मुतल्लिका ट्रांसपोर्ट कंपनियों को नई हदायत जारी कर दी गई हैं कि वो अपने मामलात साल 2020 के इख्तिताम से पहले कानूनी दायरे कार में लाजमन लेकर आ जाएं। इस बारे में सऊदी अरब की महकमा ट्रांसपोर्ट की जानिब से कहा गया कि आइंदा बरस के इख्तिताम तक ऐसे सऊदी शहरी जो ट्रांसपोर्ट कंपनी नहीं रखते वो सिर्फ एक ट्रक ही रखने के अहल होंगे, दूसरा ट्रक वो नहीं खरीद सकते हैं। ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने लॉजिस्टिक सर्विस फराहम करने वाली कंपनियों के लिए भी ये पाबंदी आयद कर दी है कि वो दी गई मुकर्ररा डेडलाइन तक अपने मामला दुरुस्त कर लें। लॉजिस्टिक सर्विस फराहम करने वाली कंपनियों को 9 जबकि सऊदी शहरी को सिर्फ एक ट्रक रखने की इजाज़त होगी। वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो इस कारोबार में अभी भी अपना सरमाया लगाए हुए हैं, 2022 के इख्तिताम से पहले आप तमाम लोग सऊदी अरब में रजिस्टर्ड हो जाएं, वरना तमाम ट्रक और जो सरमाया है वो आपका जब्त भी हो सकता है। सऊदी ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की जानिब से कहा गया कि लॉजिस्टिक सर्विस फराहम करने वाली कंपनियों के लिए लाजमी होगा कि वो मुकर्ररा तादाद से ज़्यादा ट्रक रखने की सूरत में इसकी वजाहत करें। ज़ायद ट्रक रखने की सूरत में ठोस वजूहात बयान करना होंगी। वाज़ेह रहे, अथॉरिटी की जानिब से वाज़ेह ऐलान कर दिया गया है कि सऊदी शहरी कोई भी हो, किसी भी रीजन से इसका ताल्लुक़ हो, एक ट्रक की मलकियत वो रख सकता है, जबकि लॉजिस्टिक कंपनियां 9 ट्रकों को अपने यहाँ रजिस्टर्ड करवा सकती। सऊदी अरब में रियाद रीजनल पुलिस के तर्जुमान की जानिब से अहम बयान जारी हुआ है, जिसके मुताबिक कानून नाफिज करने वाले इदारों की टीमों ने गैर कानूनी तौर पर ममलिकत में दाखिल होने वालों को पनाह और नकलो हमल यानी ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम करने के इल्ज़ाम में 4 सऊदी शहरियों को गिरफ़्तार कर लिया है। सऊदी अरब के अहम तरीन खबरसां इदारों के मुताबिक मुलज़मान के कब्ज़े से मुख्तलिफ़ अक़साम की 9 आतिशी असले और दीगर अहम तरीन मंशियात भी बरामद हुई। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने मज़ीद तफसीलात जारी करते हुए बताया कि गैर कानूनी अफराद के लिए मदद फराहम करने पर 23 गैर मुल्की अफराद को भी गिरफ़्तार किया गया है, जिसमें 21 यमनी, 2 एथोपियन अफराद शामिल हैं। चारों सऊदी शहरियों और इनके पास मुकीम तमाम गैर मुल्की अफराद के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और इनके केस को मज़ीद कार्रवाई के लिए सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले किया गया। याद रखें, सऊदी अरब में नए कवानीन के मुताबिक ऐसे अफराद जो गैर कानूनी अफराद को ट्रांसपोर्ट की सहूलत या इन्हें रहाइश की सहूलत, मुलाजमत की सहूलत फराहम करते हैं, इन्हें 15 साल कैद और 10 लाख रियाल जुर्माने की सज़ाएँ सऊदी अरब के कवानीन में मुकर्रर हैं। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो सऊदी अरब में रोज़गार के सिलसिले में आते हैं, अपनी फैमिलीज़ को छोड़कर सऊदी अरब में क़याम करते हैं, मेहनत करते हैं, आप तमाम भाई सऊदी अरब के कवानीन से अच्छे तरीके से वाकिफ़ रहें, क्योंकि किसी भी लेवल पर गैर मुल्की अफराद जो गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब में मुकीम हों, इनको मदद करना, इनको रहाइश की सहूलत देना, ट्रांसपोर्ट की सहूलत देना या इन्हें मुलाजमत देना एक बड़ा जुर्म है। सऊदी अरब में स्पेशल सिक्योरिटी फोर्सेस के इंचार्ज ब्रिगेडियर मोहम्मद अल-बसामी ने कहा कि मस्जिद अल हराम की पहली मंजिल सिर्फ तवाफ़ करने वालों के लिए मुख्तस की जाएगी। सिर्फ तवाफ़ के लिए मस्जिद अल हराम आने वालों के लिए पहली मंजिल पर
ٹائمنگ رات 12 بجے سے 3 بجے اور صبح 6 سے 10 بجے تک ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ پہلی منزل سے طواف کرنے والوں کو اجازت دینے کا مقصد لوگوں کو سہولت فراہم کرنا ہے۔ بریگیڈیئر محمد الوسامی کی جانب سے سعودی ٹی وی الاخباریہ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا گیا کہ صرف طواف کے لیے آنے والوں کا شیڈیول مقرر کیا گیا ہے، جو نماز کے اوقات کے علاوہ صبح اور رات کے لیے ہے۔ ایک اہم سوال کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ رواں ہفتے کے اختتام تک توکلنا اور اعتمرنا ایپس پر طواف کے لیے پرمٹ جاری کرنے کی اجرا کی سہولت فراہم کر دی جائے گی۔ صرف طواف کی غرض سے مسجد الحرام آنے والوں کے لیے ایپس میں ٹائمنگ بھی متعین کی جائے گی تاکہ طواف پرمٹ کا حصول آسان ہو سکے۔ واضح رہے، مسجد الحرام کے صحن مطاف میں عمرہ زائرین کے علاوہ دیگر افراد کا داخلہ تاحال منع ہے۔ صحن مطاف میں احرام میں ملبوس زائرین ہی داخل ہو سکتے ہیں، جبکہ وہ افراد جو مسجد الحرام میں طواف کی نیت سے آتے ہیں ان کے لیے پہلی منزل پر انتظام کیا جا رہا ہے۔ عمرے کی ادائیگی کے لیے پرمٹ کا اجرا حسب سابق جاری رہے گا۔ سوشل میڈیا پر یہ چلنے والی تمام خبریں جھوٹ پر مبنی ہیں، جس میں کہا جا رہا تھا کہ اعتمرنا یا توکلنا سے اب عمرے کا اجازت نامہ حاصل کرنے کی ضرورت نہیں، صرف اور صرف 2 ویکسین لگوا لینا کافی ہیں اور عمرہ کیا جا سکتا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے ان تمام خبروں کی تردید کر دی ہے کہ یہ خبریں غلط ہیں۔ توکلنا اعتمرنا سے عمرے کا اجازت نامہ دونوں ویکسین حاصل کرنے کے بعد لازمی لینا ہوگا۔ عمرہ پرمٹ ایسے افراد کو ہی جاری کیا جاتا ہے جنہوں نے کرونا ویکسین کی دونوں خوراکیں لگوائی ہوں۔ پرمٹ کے بغیر مسجد الحرام میں داخلہ مکمل طور پر بند ہے۔ سعودی عرب میں توکلنا ایپلیکیشن کی انتظامیہ کی جانب سے تازہ ترین اپڈیٹ آئی کہ وہ افراد جو بحرین کے ذریعے سعودی عرب آئیں گے وہ اس میں اپنے آپ کو کیسے رجسٹر کریں گے، اس کا طریقہ کار جاری کر دیا گیا ہے۔ توکلنا انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ایپس کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد تسجیل جدید یعنی نئے اندراج کو اپڈیٹ کیا جائے، جس کے بعد زائر یا خلیجی ملک کا انتخاب کریں، پھر مطلوبہ معلومات کا اندراج کریں اور شرائط کی پابندی کی منظوری دیں۔ توکلنا ایپس کی انتظامیہ نے بیان میں مزید کہا کہ کسٹمرز کو اپنے موبائل پر SMS کوڈ موصول ہوگا، اسے ایپس میں درج کرنے کے بعد پاس ورڈ ملے گا۔ یاد رہے، سعودی عرب اور بحرین نے جمعرات کو ہیلتھ پاسپورٹ مؤثر کرنے کے لیے ایک اہم ایگریمنٹ پر دستخط کر دیے ہیں۔ دونوں ممالک نے سعودی ایپس توکلنا اور بحرینی ایپس مجتمع وائی کے حوالے سے اتفاق کیا ہے کہ دونوں ملکوں کے حکام کی کوشش ہے کہ کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے مقررہ احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کیا جائے۔ دونوں ممالک اس حوالے سے کافی زیادہ کام کر رہے ہیں تاکہ وہ لوگ چاہے سعودی بحرینی شہری ہوں یا غیر ملکی افراد جب وہ دونوں ملکوں کے درمیان سفر کریں تو انہیں زیادہ مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ہیلتھ پاسپورٹ کے اجرا کا مقصد سفری کارروائی میں آسانی اور تیزی پیدا کرنا ہے۔ اس کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ کنگ فہد پل کا عملہ مسافروں کی نجی اور صحتی کوائف کا ریکارڈ لمحوں میں چیک کرے تاکہ مسافر جلد از جلد دونوں ملکوں کا سفر کر سکے۔ سعودی عرب میں بلدیہ کے ادارے کا کہنا ہے کہ تجارتی مالز کی اندرونی اور بیرونی پارکنگ میں گاڑی پارک کرنے کی فیس نہیں ہے۔ بلدیہ کی مکمل ملکیت یہ حصے ہوتے ہیں۔ تجارتی مالز کے شمالی اور مغربی سمت والے حصے کو منظم کرنے اور اسے مفاد عامہ کے لیے استعمال کرنے کا حق بلدیہ کا ہے، نہ کہ مالز کی انتظامیہ کا۔ سعودی عرب میں بلدیہ کے زیر کنٹرول ہمیشہ شمالی اور مغربی سمت کا حصہ آتا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر دونوں حصے کسی بھی تجارتی مال کی انتظامیہ کے حصے میں آتے ہیں۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ طائف میں تجارتی مالز کے باہر بنائی گئی پارکنگ کے حوالے سے سروے کیا گیا، جس میں لوگوں کی شکایات کو اجاگر کرتے ہوئے بیان کیا گیا تھا کہ مالز کے چاروں طرف پارکنگ کی گئی گاڑیوں کے چلان کیے گئے تھے۔ بلدیہ کی جانب سے وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ مالز کی اندرونی اور مشرقی سمت
ہمیشہ مالز کی انتظامیہ کے زیر انتظام ہوتی ہے، جبکہ شمالی اور مغربی سمت کی جگہیں بلدیہ کے تصرف میں یعنی کنٹرول میں ہوتی ہیں، جسے مفاد عامہ کے لیے استعمال کرنے کا حق ہوتا ہے۔ وہ تمام غیر ملکی افراد جب بھی کسی تجارتی ادارے میں جائیں تو اچھے طریقے سے چھان بین کر لیں کہ جہاں آپ گاڑی پارک کر رہے ہیں وہ بلدیہ کے کنٹرول میں ہے یا کسی اور کے، اور خصوصی طور پر معذور افراد کی پارکنگ میں گاڑی بالکل کھڑی نہ کریں ورنہ چالان ہو سکتا ہے۔